لے کے سینڈ کر لیں، یہ ویڈیو روک دیتا ہوں. فوٹو لیا میں، سینڈ کر دیتا ہوں. فوٹو لے رہا ہوں، یہ فوٹو لے رہا ہوں. جائے تلنگانہ، جائے تلنگانہ، جوہار جوہار تلنگانہ امرو، جوہار جوہار تلنگانہ امرو لگو، تلنگانہ امرو لگو، جوہار جوہار تلنگانہ امرو لگو، زندہ باد زندہ باد تلنگانہ، تلنگانہ زندہ باد. جب تک سورج چاند رہے گا شہیدان تلنگانہ کا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا شہیدان تلنگانہ کا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا شہیدان تلنگانہ کا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا شہیدان تلنگانہ کا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا جب تک تلنگانہ کے شہیدوں کا نام رہے گا، تلنگانہ کے شہیدوں کا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا تلنگانہ کے شہیدوں کا نام رہے گا. آواز دو ہم ایک ہیں، آواز دو ہم ایک ہیں، آواز دو ہم ایک ہیں، آواز دو ہم ایک ہیں. سورج تو نہیں اندر بیٹھ کے لو، نہیں تو بیٹھ کے برابر یہ دیکھو چھاؤں میں سارا تم اس میں جو آ رہا ہے ٹھیک ہے. آپ بولیے ادھر اچھا آ رہا، ادھر اچھا اچھا نہیں آ رہا. آ رہا اب سورج کی روشنی نہیں آ رہی، اب آ رہا. اچھا ٹھیک ہے، پورے ٹیم آ جاؤ،
نہیں تو سب لوگ آ رہے سب آ رہے ہاں ہاں نہیں نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے لوز آ رہا نا ہاں نہیں آ رہا آ رہی اچھی سے آ رہی اچھی آ رہی ہاں میں بھی دوں کیا اچھی آ رہی نا اچھی آ رہی بولے نا اچھی آج بل آج تلنگانہ علیحدہ ریاست کے 6 سال کے مکمل ہونے پر تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم اور ٹی آر ایس کے سینئر لیڈرز کی جانب سے آج ہم یہاں گن پارک شہید پر حاضر ہوئے ہیں اور شہیدان تلنگانہ کو ہم نے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں پر آئے اور یہاں پر پھول بھی نچھاور کیے ہیں. آج خصوصاً آندھرا کی غلامی سے تلنگانہ ریاست ہمارے کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کی جدوجہد کے نتیجے میں اس ریاست کو آندھرا سے آزادی ملی, آندھرا سے ہم کو علیحدگی ملی اور آج 6 سال سے ہم کو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ ہم ایک اپنے مقام پر ہمارے ایک نئی ریاست میں ہماری اس گنگا جمنی والی ریاست میں تلنگانہ کو سونے کی چڑیا کہلانے والی ریاست میں ہم قدم رکھے ہیں. آج ہمارا تلنگانہ ایک سنہرے تلنگانہ کی طرف دوڑ رہا ہے اور کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کی زیر نگرانی میں یہ ریاست ترقی کی طرف گامزن ہے اور یہاں پر ہمارے اپنے مقامی اور ہماری سیاست میں رہنے والی عوام کو ان کے حساب سے ان کے ماحول کے حساب سے یہاں پر ہمیں جینے کا موقع مل رہا ہے. آج ہم کو ہلو ہلو یہاں پر جیسے جیسے پورے شعبے جات کو الگ کیا گیا الگ کرتے ہوئے اب مکمل طور پر تلنگانہ علیحدہ ریاست قائم ہو چکی ہے اور کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب جیسے سرکردہ ہمارے قائد ہماری اس ریاست کے وزیر اعلیٰ کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کی زیر نگرانی میں تلنگانہ ریاست پورے ہندوستان میں نمبر ون ریاست بن کر ابھر رہی ہے. ہم کے سی آر صاحب کے ممنوع مشکور ہیں جن کی جدوجہد تلنگانہ والوں کو اتحاد کے ساتھ مستحکم کے ساتھ گنگا جمنا تہذیب کے ساتھ جو کامزن ہے اس کی ترقی کی طرف جا رہی ہے. ہم بے حد مشکور ہیں آپ کے, آپ نے جو ہمارے کو اس ریاست کی راہ دکھائی آپ کی بھوک ہڑتال کے بعد آپ کی مرن بھرت کے بعد آج ہم کو یہ ریاست نصیب ہوئی اور کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کی آواز کو لبیک کہتے ہوئے نوجوانوں نے ہم سب نے اس ریاست کی جدوجہد کے لیے اپنے آپ کی گرفتاری کی, اپنے آپ کو دھرنا میں شامل کیا, اپنے آپ کو لاٹھی کھا کر اس ریاست کی علیحدگی میں اور نئی ریاست قائم ہونے میں بہت بڑا رول ادا کیا. میں ان تلنگانہ کے شہدا کو سلام کرتا ہوں جنہوں نے اس ریاست کے لیے اپنے آپ کی جان دی ہے. میں پروفیسر جے شنکر صاحب کا اور عثمانیہ یونیورسٹی کے طلبا کا, تلنگانہ ایڈوکیٹ جیک کا اور تلنگانہ کے ہمارے امپلائیز کا میں بے حد مشکور ہوں جنہوں نے اس ہماری احتجاج کو ایک نئی طاقت بخشی اور اس ریاست آج ایک نئی ریاست کی طرف گامزن ہے اور ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس ریاست کو ترقی والی ریاست بنائے, اس ریاست کو گنگا جمنی والی ریاست بنائے, اس ریاست کو ایک امن والی ریاست بنائے. ہم کے سی آر صاحب کے ممنوع و مشکور ہیں جن کے سیکولرزم پر 100% ہم یقین کر سکتے ہیں, جو نہ صرف پوری ریاست کے لیے ایک مسیحا بنے ہیں بلکہ پوری ریاست کے لیے ایک دوست جیسے چیف منسٹر بن کر اس ریاست کی ترقی کی طرف کام کر رہے ہیں. ہم بے حد مشکور ہیں اور تلنگانہ کے شہدا کو ہم سلام کرتے ہیں. آج کا دن تلنگانہ فارمیشن کا دن ہے جس کو ہم بالکل 6 سال سے ہم برابر اس کو مناتے آ رہے ہیں. آج ہم نے بڑے پیمانے پر بہت زیادہ پروگرام کیے, فنڈ تقسیم کیے, بلڈ ڈونیشن دیے اور ہمارے ملک کا پرچم کشائی بھی انجام دی. ہم اللہ کے شکر گزار ہیں, اللہ نے ہماری حیات میں اس ریاست کو علیحدہ ریاست قائم کر دی اور میں تلنگانہ کے پھر سے ایک بار تلنگانہ کے شہدا کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ریاست کو بری نظر سے بچائے.
جائے تلنگانا جائے جائے تلنگانا جائے تلنگانا تلنگانا مرو ویرو لکو جوہار جوہار تلنگانا مرو ویرو لکو جوہار جوہار تلنگانا مرو ویرو لکو جوہار جوہار آواز دو آواز دو زندہ باد زندہ باد تلنگانا زندہ باد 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 جب تک سورج چاند رہے گا تلنگانہ کے شہیدوں کا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا جائے تلنگانہ جائے تلنگانہ جائے تلنگانہ آئیے بھائی جائے تلنگانہ جائے تلنگانہ جائے تلنگانہ جوہار تلنگانہ مرو ویرو لکو جوہار تلنگانہ مرو ویرو لکو جوہار تلنگانہ مرو ویرو لکو جوہار جوہار زندہ باد زندہ باد تلنگانہ زندہ باد زندہ باد تلنگانہ زندہ باد زندہ باد تلنگانہ زندہ باد